हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे है। तो एक बादशाह था ना, वो फूलों की सेज से लेटा रहता था। लौंडी उसके लिए रोजाना सेज बिछाया करती थी। बूढ़ी हो एक दिन वो सेज बिछा कर ख्याल आया उसे दिल में कि बादशाह रुझान इन फूलों पे सोता है, पता नहीं क्या लिया होगा इन फूलों पे सोने का। मैं भी तो कमर सीधी करके देखूं क्या लिया है इन फूलों पे सोने का। सारी जिंदगी वो बादशाह के लिए सेज सजाती आई, आज सेज तैयार एक नौकरी के लिए ले गए। सारे बार की थकी हुई आम की लग गई। बादशाह जब अपने कमरे में दाखिल हुआ, देखा कि उसकी सेज पे एक लौंडी लेटी हुई थी। उसने फौरन ताली बजाई, खुदाम हाजिर कहा इस पकड़ो और उल्टा लटका दो, इतना मारो इसकी जान निकल जाए ताकि बाकियों को इबरत हो जाए। आज बादशाहों की सेज इतनी मुकद्दस होती है। एक लौंडी को ये जुर्रत कि वो बादशाह से सेज पर सोए उस लौंडी को पकड़ा लटका के जन्नत कोड़े मारने शुरू कर दिए। जब कोड़ा लगता है वो चीख अचानक चीख उसने हंसना शुरू कर दिया। बादशाह ने कहा रुक जाओ, लौंडी को मुझे रोती क्यों है, इसे ये भी मुझे हंसती। जन्नत मत है लौंडी को चलती क्यों है, कहा जब कोड़ा लगता है मेरी जान निकलने को आ तो तकलीफ की वजह से हो। कहा हंसती क्यों है, कहा हंसती इस बात हुई मैंने सोचा मैं चंद लम्हों के लिए इस सेज पे सोई और इतनी तकलीफ आ रही है जिसकी उम्र बहुत भी सोचते हुए उसका क्या बना। तो हर बात चाहता ये है कि मेरे लिए तो कोई ना हो, घर में आसूदगी, गाड़ी में आसूदगी, मैं कोई काम मेरे लिए मुशक्कत ना हो, आसपासगी हो जाए। ये जो डबल शाह का कारोबार चला ये भी इसलिए हर पैदा चाहता था यूं मेरे पास पैसे आ गए, ना मुझे काम करना पड़े, ना दबाव लगाना पड़े, ना मुझे अपने आजाद हरकत देनी पड़े। दुखों के साथ नभाओ। अगर इंसान कुरान की फिक्र को समझ ले तो बहुत सारी तकलीफें खत्म हो जाए। तो बीमारी इंसान लड़ता तो रहता है लेकिन शाकी रहता है, ये मेरे लिए ये मेरे लिए और ये इंसान एक तकलीफ आ गया, दूसरा वो एक अजियत देगी, ये मेरे लिए क्यों है। तो अगर वो कुरान के इस मिजाज को समझे थे कि ये मौत का एहसास होता है, ये कश्मकश के साथ जारी रहेगी, हालात का टकराव तो उसके साथ आएंगे, उसको तो इन दुखों से गुजरना होगा, इस मिट्टी के अंदर अपने आप को डालना होगा, तो उसको तकलीफ आएगी लेकिन परेशानी उसकी वो नहीं होगी। बस ने कहा था कि अपनी मर्जी और अल्लाह की मर्जी में फर्क ना गम। जब बंदा अपनी मर्जी और अल्लाह की मर्जी में फर्क कर दे इसे और जब बंदा कहता है ये सीमा मेरे दुख में चला रहा तो मैं सुस्त चूल्हे डाला, फिर वो जंग से कोई चिखा के अंदर भी मुस्कुराता हुआ चला गया। जिब्रील पूछते भी हैं कि अब तो कह लो कि मुझे इस दुख से बचा लिया जाए, अल्लाह का नाम लेवा तौहीद का परस्तार यहाँ पे ये है और वो भी याद है। तो जवाब खलील अलैहिस्सलाम कहते हैं जिब्रील बताओ अब इन काफिरों के दिल में किसने डाला कि मुझे आग जलाया जाए, उसकी मशीयत के बगैर हो गया ये। कहा रब्बे जलील ने, कहा जलील ये मर्ज़िया तो मेरा खलील अभी भी ये दे। तो फिर इंसान के लिए दुख नहीं रहता बल्कि उस दुख के अंदर से ये ध्यान लज़्ज़त के लिए करने आता है। तो कहा इंसान को हमने मुशक्क़तों में रहता हुआ पैदा किया है, दुख उसका घेरा करेंगे, बीमारी इसका घेराव करेंगे, गुर्बत आसमानगी इसको तकलीफ देगी, लेकिन ये हालात ना तो जबर का मुकाबला करते हुए आगे बढ़ता चला जाएगा। लेकिन इंसान की कौन फिक्र जब इसके पास दौलत आ जाए, इसके पास इक़्तिदार आ जाए तो ये क्या कहते हैं अया सब ये गुमान करता है अल्लाह यही जगा देंगे आप इस पर किसी की ताकत नहीं। ये तो इतनी दौलत है, इतना इसके पास सरमाया है, गन वैन इसके पास लाए बाएं आगे पीछे चौकर वैसे इसका को क्या बगाड़ होता है। अदालतें ये खरीद ले, कचहरियां ये खरीद ले, थाने ये खरीद ले, वो इसका बगाड़ इतनी कसरत ना, इतनी दौलत ना, हर दौलत से खरीदी जा सकती है तो ये ईमान कर लेता है, इस पर किसी की ताकत नहीं चली चल। ये क्यों लोग फिर एक और बात कहते कि मैं कोई गुना मान खर्च कर लिया, यदि अपने उस माल की नमाज इसने बैठ गया, बहाने शादी करेगा तो फजूल खर्चियों पे उड़ा देगा ताकि लोगों को पता चले कि आगे हाथ सेठ साहब ने कमाल करके लोगों को बताता फिरता है कि मैं तो जनाब ये जो कोठी का गेट है ना यही 5 लाख का बना है। वो बहाने ये क्यों लोग कहते हैं आप अल्लाह करो, मैंने अल्लाह दिया उड़ा दिया माल मैं तो मरीज शहर से अपने गया था तो 5 लाख का खर्चा आ जाओ, वो तो बीमार हो जाए तो बाद में लोगों को बताता फिर फलां हॉस्पिटल में गया था बड़ा महंगा हॉस्पिटल है, मैंने इतने पैसे वहां लगा दिए। ये बहाने से लोगों को अपने माल के मकसद बयान करता रहे।
یہ کیوں لو کہتا ہے میں نے ہلاک کر دیا مالا یشہد ان لم یرہ احد، کیا یہ ایمان کرتا ہے کہ اس کو کسی نے دیکھا نہیں؟ جو یہ کر رہا ہے، جو دادے ایش دے رہا ہے، جس کے مال اڑا رہا ہے، جہاں خرچ کر رہا ہے، جہاں فضول خرچے اللہ تللوں میں اڑا رہا ہے، یا یہ سمجھتے کوئی آپ اس کی نگرانی نہیں کر رہے، کوئی نہیں اسے دیکھ رہا؟ آگے فرمایا الم نجعل لہ عینین، اس کی اپنی آنکھیں نہیں تھی؟ کیا ہم نے اس کو دو آنکھیں نہیں دی تھی؟ ولسانا وشفتین، ایک زبان اور دو ہونٹ نہیں دیے تھے؟ وہدیناہ النجدین، ہم نے خیر اور شر دونوں راہ کاٹی تھی اس کو، فلقتھم بین العقبہ، لیکن یہ مشکل گھاٹی چڑھائی، مشکل گھاٹی تھی نہیں کرنا، یوں پیسے اڑا دینا، یہ اسی لیے آسان نفس کی تسکین کر رہا، مری جا پھر 5 لاکھ خرچ کرانا، یہ تسکین کا سبب تھا اس کے لیے، اس کا نفس ہوتا تھا، یہ فضول خرچیوں کے اندر آنا اور بیدار کی دعوت کر کے اور ڈھینگے مارنا گر کے لوگوں سے میرے تعلق ہے اور لاکھوں پہ خرچ کر کے دعوت میں اس پر اس کے نفس کو تسکین ہوتی تھی، لیکن کہا جو مشکل گھاٹی ہے اس میں نفس کو تسکین نہیں، روح کے قرار ہے سبب ہے، لیکن یہ اس گھاٹی پہ نہیں تھی۔ وہ کیا گھاٹی ہے؟ مشکل گھاٹی کیا ہے؟ قرآن نے بیان آگے سنا وما دعاک منعک، تجھے کیا پتا کہ مشکل گھاٹی کیا ہے؟ آگے فرمایا وہ کسی پھنسے ہوئے کی گردن کو چھڑانا، کسی دکھیے کے کام آ جا۔ یہ جو 5 لاکھ مری میں اڑایا ہے، اس کی بجائے بہتر نہیں تھا کہ یتیم بچیوں کی شادی کر دیتا ہے؟ یہ تیرے لیے نہیں تھا وہ بوڑھے باپ جن کی بیٹیاں ان کی دہلیز پہ جوان بیٹھ رہے ہیں اور کوئی ان کا رشتہ قبول نہیں کرتا کہ ان کے پاس دینے کے لیے جہیز موجود نہیں ہے، تو چپکے سے جاتا ہے رات کے اندھیرے کے اندر ان کی مٹھی کے اندر یہ 5 لاکھ روپیہ دے آنا، اور اسے یہ بھی رہتا کرتا کسی کو خبر نہ ہونے پائے تو تیری روح کو تسکین نہ نصیب ہو سکتی۔ لیکن یہ مشکل گھاٹی تھی، تو ایسا عادی ہو گیا انسان، تو عید کے موقع پہ کسی کو آٹے کی بھوک دینے لگتا ہے تو 7 آدھاروں میں فوٹوگرافروں کو بلا لیتا ہے اور کہتے ہیں میں دینے لگا ہوں اس کو عید میں کہ اور یہ بڑی تصویر 7 آدھاروں میں چھپنی چاہیے، تو اس طرح عادی ہو گیا، غریب ہی وہ پر تھوڑا تماشا دیکھتا ہے اور اس کا اشتہار لگاتا ہے، تو بھول گیا ہے ان دکھیوں کو، ان پریشان حالوں کو، تو جو ہے وہ امیر لوگوں کی افطاری کر کے فضول خرچہ کرتا ہے، لیکن کبھی تم غریبوں کو بھی پوچھا کہ تمہارے گھروں میں نان شبینہ بھی ہے یا کیا؟ تم نے کبھی ان کو بھی پوچھا کہ جو فضول کو چوس کے روزہ افطار کرتے ہیں اور سحری کے مقبول خشک روٹی سے روزہ رکھ لیتے ہیں اور سارا دن تڑپتے ہیں، ان کا بھی کبھی آئے پہنچا ہوتا، اور اگر اپنی ذاتی خواہش کی بجائے ان لوگوں تک یہ مان پہنچایا ہوگا تو یقیناً یہ گھاٹی تھی تو مشکل لیکن ایک سے بڑھ کر بہت ساری وابستہ تھی، وہ مشکل گھاٹی آ گیا کسی بندے کی گردن چھڑانا، او اطعام فی یوم ذی مسغبہ، یا موت کے دن کھانا کھلانا، یعنی جب خوشحالی کے دن میں راحت نہ ہو تو کسی کو کھانا کھلا دینا یہ اتنا مشکل نہیں، لیکن جب وہ انسان کو اپنے لیے پریشانی ہوتی ہوئی ہو تو پھر کسی کو کھلانا یہ چیز اور یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ یتیمن ذا مقربہ، کسی یتیم کو، اس یتیم کو جو قریبی تھی، دور کے یتیم کی بھی تعبیر ہے شریعت میں، لیکن یہاں قریبی تھی، یتیم کا تذکرہ صحیح کیا گیا کہ ابھی سے کہا گیا یہ مشکل گھاٹا ہے، اس لیے انسان اپنی قریبی یتیموں کی جب مدد کرتا ہے بھتیجوں کی باندھ تو اس میں معاشرے میں سے زندہ ہے، لہذا انسان ان کو تو باز نظر ہی احساس دیتا ہے، ایک پوزیشن کی مدد کر کے داد ہوتا ہے، مشہور کرتا ہے، اس لیے کا مشکل گھاٹا یہ تھی جو قریبی رشتہ دار تھے، غریب اور یتیم جو تھے ان کی مدد کرتا تھا تاکہ نفس بھی شاک ہوتا تھا اور اس پہ جو ہے وہ قبولیت بھی ہو رہی تھی۔ اور مسکین داماتا، ایک وہ مسکین ہے کہ اگر ان کو خیرات دی جائے وہ تمہاری ثقافت کا ڈنڈورا پھینکیں گے، لیکن یہ وہ ایسے مسکین ہے کہ جو مٹی سے ملے ہوئے ایسے سکھتا ہے، اگر چمکے سے جا کے آپ کو خیرات دیا ہو تو وہ تمہاری ثقافت کا ڈنڈورا نہیں پیٹیں گے، لہذا اس کی طرف انسان مائل نہیں ہوئی بلکہ اس سمت مائل ہوتا ہے جہاں اس کا اشتہار لگنا۔ تو کہا کہ مشکل گھاٹی یہ ہے یتیمن ذا مقربہ اور مسکینن ذا متربہ، خاص مسکین ثم کان من الذین آمنوا،
اور پھر وہ لوگ جو ایمان لائے وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ، آپس میں وہ صبر کی وصیتیں کرتے ہیں اور ایک دوسرے پر مہربانی کرنے کی وصیت کرتے ہیں۔ معاشرے میں دو ہی طبقے ہیں، ایک طبقہ خوشحال اور ایک طبقہ بدحال۔ دونوں کی ذمہ دار اس آیت میں بیان ہے۔ جو بدحال طبقہ ہے، دکھی طبقہ ہے، بیمار طبقہ ہے، غربت و چرکیے میں پسنے والا ہے، اذیت یہ مبتلا ہے، مظلوم طبقہ ہے، اس طبقے کی راہ ہے کہ صبر کے بدلے میں اللہ نے جل جلاؤ